नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मिर्ज़ा जलमी बड़े ही फ़ख्रिया अंदाज़ से ये दावे करता है, बड़े तकब्बुराना अंदाज़ से ये दावे करता है कि जिस अंदाज़ से मैंने तजवीज़ सिखाई है ऐसे कोई भी तजवीज़ नहीं सिखा सकता। मैंने 1.5 घंटे के अंदर इतना कुछ सिखा दिया है जो बंदा 2 सालों के अंदर नहीं सीख सकता। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वो वीडियो भी लाजमी देखिएगा। सबसे पहले हम वो दावे सुनते हैं कि जो मिर्ज़ा जलमी ने किए हैं, उसके बाद आपने फैसला करना है कि मिर्ज़ा जलमी इन तमाम दावों के मुताबिक क्या सच्चा साबित होता है या झूठा साबित होता है। तो सबसे पहले आप ये दावे समाअत फरमाइए। कारी कोर्स कराते हैं ना किरात का, मैंने उसको 90 मिनट के अंदर सारा पूरे का पूरा ही कवर कर दिया अल्लाह के फजल से। वो 90 मिनट कोई देख ले एक नशीस में बैठ के, वो एक कारी के बराबर शायद उससे भी अच्छी कर ले अगर वो उस रूल्स के मुताबिक चलना शुरू कर दे। वो मुश्किल नहीं है। अरबी मैंने जो तुम लोग 3-3 साल के अंदर अरबी कोर्सेज कराते हो, मैंने 1.5 घंटे के अंदर पूरी अरबी लिंग्विस्टिक कवर की है प्रोनाउंसिएशन के एतबार से। और बाकी ये घोड़ा ये मैदान मैंने तजवीद 1992 में सीखी हुई है क्वालिफाइड लोगों से। जब मेरी दाढ़ी मूछ नहीं निकली थी, मैट्रिक में था, मैं उस वक्त भी ऐसा कुरान पढ़ सकता था जो आज आपके बड़े बड़े उलमा नहीं पढ़ सकते। हाँ, आपके अक्सर उलमा का हाल ये है कि वो लहन जली का भी ख्याल नहीं रखते। उनको अलिफ और आइन में फर्क नहीं पता, सीन स्वाद और था में फर्क नहीं पता। हमें तो ये तजवीद बड़े अच्छे तरीके से आती। ये जिन बुजुर्गों के बारे में आप कह रहे होते हैं ना, मैं दावे से कहता हूं वो तजवीद के साथ खुद नमाज और कुरान नहीं सुना सकते। लाए ना हमें सुबह शाम के इज़कार सुनाए ना जरा जुबानी। मैं ऐसे भी अगली बात देख के पढ़ के बता दे तजवीद के साथ। अरबी आंदी मनो, तजवीद भी ते वैसे भी वो गलती ज़ाहिर है प्रोनाउंस करने में हो जाती है। जबर को ज़ेर पढ़ दिया, इसमें कौन सा ऐसा मसला है? गलती ये होती है कि पूरा कुरान ही गलत पढ़ रहा हूं। कुरान का रैंडमली कोई सफ़ा खोले, ठीक है, और तिलावत करें, मैं भी करता हूं। फैसला आप न्यूट्रल बंदे से करवा लें। ना मेरी जैसी ये किरात कर सकते हैं, ना इनकी अरबी प्रोनाउंसिएशन दुरुस्त है, ये तो मजहूल पढ़ते हैं। ना मेरी जैसी ये किरात कर सकते हैं, ना इनकी अरबी प्रोनाउंसिएशन दुरुस्त है, ये तो मजहूल पढ़ते हैं। तो आप जरा जो अरबी जानने वाले हैं, जो कारी हैं, जो उलमा में तो बहुत कम होते हैं, इसलिए आप देखें उलमा अक्सर कुरान गलत पढ़ते हैं। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने मिर्ज़ा साहब के दावे सुने कि मिर्ज़ा साहब कितने बड़े बड़े दावे करता है कि मैंने जिस अंदाज से तजवीज़ सिखाई है 1.5 घंटों के अंदर वो तजवीज़ बंदा 2 सालों के अंदर भी नहीं सीख सकता। मिर्ज़ा साहब के ये दावे हैं। तो आप भी सोच रहे होंगे कि जो बंदा इतने बड़े बड़े दावे करता है तो उसकी तजवीद कैसी होगी, उसकी तजवीद का आलम क्या होगा, यकीनन आप सोच रहे होंगे। तो अब फैसला आपने करना है, कुरान पाक मिर्ज़ा साहब का सुनेंगे आप और फैसला भी आप खुद करेंगे कि मिर्ज़ा साहब किस अंदाज से कुरान पढ़ते हैं। तो सबसे पहले जो नमूना हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, अपने तवज्जो के साथ और गौर के साथ सुनना है और उसके बाद फैसला ये करना है कि मिर्ज़ा साहब अपने तमाम दावों के मुताबिक क्या सच्चा साबित होता है या झूठा साबित होता है। तो सबसे पहला नमूना तवज्जो के साथ सुनिएगा। फ़अत्बऊहु इल्ला फ़रीक़म मिनल मुमिनीन। जी तो नाज़रीन, जैसा कि आपने सुना कि मिर्ज़ा साहब ने फ़त्तबऊहु को फ़अत्बऊहु पढ़ा। यहाँ पर मिर्ज़ा साहब ने हमज़ा के ऊपर ज़बर का इजाफा किया। यहाँ पर ज़बर नहीं लगती थी, लेकिन मिर्ज़ा साहब ने अपनी तरफ से अपनी किरात के मुताबिक उस पर ज़बर लगाई और फ़अत्बऊहु पढ़ा। लेकिन दुरुस्त लफ्ज़ ये था फ़त्तबऊहु, लेकिन मिर्ज़ा साहब ने पढ़ा फ़अत्बऊहु। अब फैसला आप कीजिएगा कि मिर्ज़ा साहब अपने दावों के मुताबिक सच्चा है या झूठा है। अब अगला नमूना ज़रा तवज्जो के साथ सुनिएगा। वमन क़ाला सउनज़िल मिस्ल मा अंज़लल्लाह। अब यहाँ पर मिर्ज़ा साहब ने साउनज़िलु को मिर्ज़ा साहब ने साउनज़िला पढ़ दिया। यहाँ पर लाम के ऊपर पेश पढ़नी थी, लेकिन मिर्ज़ा साहब की किरात के मुताबिक पेश को ज़बर पढ़ना होता है, तो मिर्ज़ा साहब ने साउनज़िलु को साउनज़िला पढ़ दिया। अल्लाहु अकबर। अगला नमूना ज़रा तवज्जो से सुनिएगा। हत्ता इज़ा जाअ अहदुकुमुल मौत। अब यहाँ पर मिर्ज़ा साहब ने अहदकुम को अहदुकुम पढ़ा। यहाँ पर दाल पर ज़बर पढ़नी थी, लेकिन मिर्ज़ा साहब ने पेश पढ़ दी, क्योंकि मिर्ज़ा साहब की किरात के मुताबिक ज़बर को पेश पढ़ना होता है और पेश को ज़बर पढ़ना होता है। तो ये मिर्ज़ा साहब की इल्मी हैसियत है। अब अगला नमूना ज़रा तवज्जो के साथ सुनिएगा। कुल मन युनज्जीकुम मिनज़्ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर। अब यहाँ पर मिर्ज़ा साहब ने मिन ज़ुलुमाती को मिनज़्ज़ुलुमाती पढ़ दिया। नून के ऊपर साकिन था, लेकिन मिर्ज़ा साहब ने उसके ऊपर ज़बर लगा दी और ज़ुआ पर तशदीद लगा दी। मिन ज़ुलुमाती को मिर्ज़ा साहब ने मिनज़्ज़ुलुमाती पढ़ दिया। मिर्ज़ा साहब की अपनी किरात है, जहाँ पर तशदीद नहीं लगनी होती वहाँ पर तशदीद लगा देते हैं, और जहाँ पर साकिन होता है मिर्ज़ा साहब वहाँ पर ज़बर लगा देते हैं। तो अपनी किरात मिर्ज़ा साहब ने निकाली है, ये मिर्ज़ा साहब की अपनी किरात है।
جو ہم نے پرانی قراتیں جو ہم سیکھتے آ رہے تھے اس کا الٹ کرتے ہوئے مرزا صاحب اپنی قرات کو سامنے رکھتے ہیں اور پرانی قراتوں کو مرزا صاحب سائڈ پہ رکھتے ہیں. تو اپنی قرات مرزا صاحب نے نکالی ہے قل اللہ ینجیکم، اے نبی تم فرماؤ کہ پھر وہی اللہ ہی ہے نا. اب یہاں پر مرزا صاحب نے کیا غلطی کی؟ مرزا صاحب نے ینجیکم کو مرزا صاحب نے ینجیکم پڑھ دیا. جہاں پر تشدید کرنی ہوتی ہے وہاں پر تشدید مرزا صاحب نہیں کرتے، اور جہاں پر تشدید نہیں کرنی ہوتی وہاں پر مرزا صاحب تشدید کر دیتے ہیں. اللہ اکبر. درست لفظ تھا ینجیکم، لیکن مرزا صاحب نے پڑھا ینجیکم. اللہ اکبر. اب اگلا نمونہ ذرا توجہ سے سنیے. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بَعْض، آزمائش میں ڈال دیا ہے بعض کو بعضهم ببعض. اب یہاں پر مرزا صاحب نے بعدہم ببعدن کو مرزا صاحب نے کیا پڑھا؟ بعدہم بعدن. یہاں پر مرزا صاحب نے ایک با کو چھوڑ دیا، لیکن جب دوبارہ مرزا صاحب اس کو ملا کے پڑھتے ہیں تو ببعدن تو پڑھ دیتے ہیں، لیکن جو پچھلا بعدہم پڑھا ہوتا ہے مرزا صاحب اس کو بعدہم پڑھ دیتے ہیں. اللہ اکبر. یہاں پر بھی مرزا صاحب جس لفظ کو ایک بار صحیح پڑھ جاتے ہیں اس کو دوبارہ پڑھے تو اس کو غلط پڑھ جاتے ہیں، اور جس کو غلط پڑھے اس کو کبھی کبھار صحیح پڑھ جاتے ہیں. تو یہ مرزا صاحب کا علمی مقام ہے. مرزا صاحب کی قرات بھی بدلتی رہتی ہے. وَمَن يَكْفُرْ بِاللَّهِ، اور جو کوئی کفر اختیار کرے گا اللہ کا، وَالْمَلَائِكَةِ اور اس کے فرشتوں. اب یہاں پر مرزا صاحب نے کیا غلطی کی؟ وَمَلَائِكَتِهِ کو مرزا صاحب نے وَالْمَلَائِكَتِهِ پڑھ دیا. یہاں پر مرزا صاحب نے الف لام کا اضافہ اپنی طرف سے کر دیا. کہیں پر مرزا صاحب الفاظ کو بڑھا دیتے ہیں، کہیں پر زبر زیر پیش کی غلطی کر جاتے ہیں. چلے ہم مرزا صاحب کے نزدیک، جیسا کہ مرزا صاحب نے کہا تھا کہ زبر زیر پیش کی غلطی کوئی بڑی غلطی نہیں ہے، تو چلیں زبر زیر پیش کی غلطی تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن مرزا صاحب حالانکہ زبر زیر پیش کی غلطی بھی غلطی ہے، لیکن مرزا صاحب کے نزدیک چونکہ زبر زیر پیش کی غلطی کوئی غلطی نہیں ہوتی، لیکن مرزا صاحب زبر زیر پیش تو دور کی بات، مرزا صاحب اپنی طرف سے الفاظ ایڈ کر دیتے ہیں. وَمَلَائِكَتِهِ کو مرزا صاحب نے وَالْمَلَائِكَةِ پڑھ دیا. الف لام کا اضافہ مرزا صاحب نے اپنی طرف سے کر دیا. اگلا نمونہ سنیے گا. وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يَتَّقُونَ. اب یہاں پر مرزا صاحب نے کیا غلطی کی؟ مرزا صاحب نے ولدار الآخراتو کو مرزا صاحب نے ولدار الآخراتو پڑھ دیا. یہاں پر مرزا صاحب نے را کے اوپر پیش پڑھنی تھی، لیکن مرزا صاحب کے نزدیک پیش کو زبر پڑھنا ہوتا ہے، تو مرزا صاحب پیش کو زبر کر کے پڑھتے ہیں اپنی قرات کے مطابق. اگلا نمونہ ذرا توجہ سے سنیے گا. اذ آتیتموہن اجورہن، اگر تم. اب یہاں پر مرزا صاحب نے کیا غلطی کی؟ اذا آتیتموہن کو مرزا صاحب نے اذ آتیتموہن پڑھ دیا. یعنی جہاں پر اذا پڑھنا ہوتا ہے وہاں پر مرزا صاحب اذ پڑھ جاتے ہیں. اللہ اکبر. اگلا نمونہ سنیں. وہ کر گزرا فقتلوہ. اب یہاں پر مرزا صاحب نے کیا غلطی کی؟ فقتلہ کو مرزا صاحب نے فقتلہ پڑھ دیا. دیکھیں کہ جہاں پر زبر پڑھنی ہے وہاں پر مرزا صاحب پیش پڑھ جاتے ہیں. اب یہاں پر لام پر زبر پڑھنی تھی فقتلہ، لیکن مرزا صاحب نے پڑھ دیا فقتلہ. تو دیکھیں کہ جہاں پر زبر پڑھنی ہے وہاں پر مرزا صاحب پیش پڑھ جاتے ہیں، اور جہاں پر پیش پڑھنی ہوتی ہے وہاں پر مرزا صاحب زبر پڑھ جاتے ہیں اپنی قرات کے نزدیک. اگلا اور آخری نمونہ ذرا توجہ سے سنیے. منہا شیئا، کچھ بھی اس میں سے واپس نہ لو. جی تو ناظرین یہاں پر مرزا صاحب نے کیا غلطی کی؟ منہو شیئا کو مرزا صاحب نے منہا شیئا پڑھ دیا. اب یہاں پر ہا کے اوپر پیش پڑھنی تھی لیکن مرزا صاحب نے زبر پڑھ دی. اللہ اکبر. یہ میں نے جتنے بھی نمونے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں یہ تقریباً 10 نمونے ہیں. اس سے بھی زیادہ میرے پاس غلطیاں موجود ہیں، لیکن آج کے لیے یہ 10 غلطیاں ہی کافی ہیں. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے اب فیصلہ کرنا ہے کہ مرزا صاحب نے اتنے بڑے بڑے دعوے کیے اور ان تمام دعووں کے مطابق کیا مرزا صاحب نے درست انداز سے قرآن پاک کو پڑھا ہے؟ اگر یہاں پر چھوٹا مدرسے کا بچہ بھی اگر یہاں پر آ جائے تو وہ بھی بتا سکتا ہے کہ یہ بندہ غلط طریقے سے قرآن پڑھ رہا ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ جس بندے کو، جو بندہ خود کو علمی کتابی کہتا ہے کہ میں بڑا علمی کتابی ہوں، بابت شائع کوئی نہیں، فلانے بڑے بڑے دعوے مرزا صاحب کرتے ہیں، لیکن اس بندے کو قرآن صحیح سے پڑھنا نہیں آتا. اب یہی وجہ ہے کہ مرزا صاحب مناظروں سے بھی بھاگتا ہے. اس کو پتا ہے کہ اگر میرے سامنے بڑے بڑے علماء کرام آ گئے اور انہوں نے میرے سامنے بغیر اعراب لگے ہوئے بخاری میرے سامنے اگر انہوں نے کھول کے رکھ دی تو میں تو بھائی اردو شروحات پڑھنے والا ہوں، میں تو اردو کے اندر ترجمے والی احادیث پڑھنے والا ہوں، میں کیسے بغیر اعراب لگے ہوئے بخاری کو پڑھ دوں گا؟ اس کو پتہ ہے جب میرے سامنے بغیر اعراب لگے بخاری کھلے گی تو میں تو جب اعراب لگا ہوا قرآن درست طریقے سے نہیں پڑھ سکتا تو میں بخاری مسلم کو کیسے پڑھوں گا؟ تو یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے مرزا صاحب مناظروں سے بھی بھاگتے ہیں، رائے فرار اختیار کرتے ہیں. اور مجھے بڑی حیرانگی ہوتی ہے کہ ہماری نیو جنریشن، جو ہمارے پڑھے لکھے نوجوان جو دین سے بڑے دور ہوتے ہیں، وہ جب اس بندے کو سنتے ہیں تو اس کی باتوں میں
میں پھنس جاتے ہیں, اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں کہ یہ بندہ قرآن و حدیث کی باتیں کرتا ہے, اور یہ نہیں دیکھتے کہ جس بندے کو قرآن صحیح سے پڑھنا نہیں آتا اس نے خواہ قرآن و حدیث کی باتیں کرنی ہے. اور میں آپ کو دعوت دینا چاہوں گا کہ آپ مرزے کے مقابلے میں اگر آپ کو کوئی بھی جواب چاہیے ہو تو آپ مفتی راشد محمود رضوی صاحب کے چینل کو لازمی وزٹ کریں. اور آپ نے یہ بھی چیز نوٹ کی ہوگی کہ مرزا صاحب اپنے کسی بھی کلپ کے اندر مفتی راشد محمود رضوی صاحب کا جواب نہیں دیتا, اور جتنے بھی مفتی راشد محمود رضوی صاحب نے آج تک جتنے بھی کلپ بنائے ہیں, ایک بھی مرزا صاحب نے ایک بھی کلپ کا آج تک بھی جواب نہیں دیا. جواب نہ دینے کی یہی وجہ ہے کہ مرزا جانتا ہے کہ اگر میں مفتی راشد محمود رضوی صاحب کا نام لوں گا تو لوگ میرے کلپ کو دیکھ کر مفتی راشد محمود رضوی صاحب کے چینل پر جائیں گے, اور جب دیکھیں گے کہ میری یہ اصلیت ہے, یعنی کہ مرزا صاحب جانتے ہیں کہ میری اصلیت لوگوں کے سامنے آ جائے گی, تو یہی وجہ ہے میں آپ کو دعوت دوں گا کہ آپ مفتی راشد محمود رضوی صاحب کے چینل کو لازمی وزٹ کریں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق اور سچ کو سمجھ کر اس پر عمل کر کے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. دعا کیجیے گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور لوگوں کو بھٹکے ہوئے راستے سے ہٹا کر راہ راست پر لانے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.